क्या हाल है? आप माशाल्लाह मेंटेन कर रहे हैं इसको, हाजिरी को? आपके मरीज तो नहीं नाराज हो जाएंगे आपसे? अच्छा ठीक है, है? नहीं, आपके भागने का तो कोई है नहीं, वो ना भाग जाए मरीज और क्या हाल चाल है? ठीक ठाक? फिर कल लगना कैसी रही क्लास या फंक्शन? आज आपकी सदस्य बनी आई हुई? अच्छा अच्छा, तो कितनी खवातीन थी? बैठे बैठ के बताएं। 100 के करीब थी, लेकिन उस पर ब्रेक डाउन क्या था? कितनी ईसाई, कितनी हिंदू, कितनी दूसरी दोस्त खवातीन? उसमें से ईसाई ज्यादा थी हजूर, और मुसलमान कम थी, और हिंदू उससे कम थी, और सिख चंद एक थी, दो चार थी। हाँ, कुछ हिंदू और सिख भी दिखाई दे रही थी तरस से। हाँ, हिंदू ज्यादा थी। उसका कोई आपने ब्रेक डाउन किया है उसके? जी अभी वैसे नहीं किया, क्योंकि बाज ने लिखा नहीं था उस पे। ब्रेक डाउन नहीं किया था असल में, वो बाज लोगों ने खुद नहीं मेंशन किया उसके ऊपर ना। जी बाज लोगों ने रजिस्टर पे नहीं लिखा कि कौन से अकीदे से ताल्लुक रखते हैं, लिखना नहीं चाहती थी। वैसे जो एमजी खवातीन साथ आई थी वो वही थी जो किसी गैर को लेके आई है मेरा ख्याल है? जी वही थी, यही था। हर एक जो एमजीआई थी जरूर किसी को लेके आई थी। जी जी हाँ, ये स्ट्रिक्टली रखा था हुजूर उसूल। ठीक है, शुरू करें फिर। आप कितनी दूर आई हो गई थी, कहाँ तक पहुँचे थे हम डॉक्टर साहब? ठीक है, एम्ब्रॉयडरी से हो चुकी थी। और एमोनियम कार्ब, हेलियम सीपा, उसमें कान के दर्द की दो तीन दवाइयों का मुआवजा, ये भी हो गया था? क्या क्या है? कान की दर्द हो जाती है बच्चों को आमतौर पर रोजमर्रा, उसके लिए कौन कौन सी दवाएं काम आती हैं? पल्सटीला, ठीक है, एमोनियम कार्ब और आर्मिका और बेलेडोन। नहीं नहीं नहीं, पल्सटीला और बेलेडोन मिला के नहीं, गर्मी हो। तीन दवाएं मैंने कहा था आपको याद रहनी चाहिए, अगर मिजाज में नरमी और दर्दनाकी पाई जाए तो फिर कैमोमिला नहीं देनी, फिर पल्सटीला देनी है। पल्सटीला, हाँ, पल्सटीला में सबसे ज्यादा नरम मिजाजी है, और औरतों की इसीलिए ये दवा है क्योंकि समझा जाता है कि औरतें ज़्यादा नरम मिजाज हैं। अगर मर्दों में नरमी पाई जाए तो फिर मर्दों की भी दवा बन जाती है, इसलिए औरतों की दवा से मिराद मिजाजी तौर पर है। दूसरे इसका यूट्रस पर और बच्चों के दूध पिलाने वगैरह में काफ़ी अमल दखल है। ऐसे बच्चे जिनको दूध कम आता, यानी ऐसी माएँ जिनको दूध कम आता हो उनको अमूमन पल्सटीला फ़ायदा देती है और बढ़ा देती है, और अगर पैदाइश के बाद कुछ गंदगी रहे या पूरी तरह खारिज ना हो, एहसास हो कि कुछ रह गया है बाकी, पल्सटीला उसमें बहुत मददगार है सफाई के लिए। DNC आप कहते हैं इसको डॉक्टरी में, जो DNC का काम अगर इन्फेक्शन और जिसको प्रसूति बुखार कहते हैं पर्पुरल फीवर वो ना हो, उससे पहले पहले जो रहम की आम सफाई है उसमें पल्सटीला बहुत मुफीद है। और अगर बच्चा
उल्टा होने के बजाय जो असल पोजीशन है सीधा हो या टेढ़ा हो, तो उसमें पसीला 200 चोटी की दवा है। पैदाइश के वक्त की दर्दें अगर कमज़ोर हों तो उनको ताकत देने के लिए पल्स्टिला बहुत अच्छी दवा है। बाज़ डॉक्टर रूटीन में आखिरी महीने में, मतलब नवा महीना शुरू होते ही पल्स्टिला शुरू करा देते हैं और उसके अच्छे असरात देखे गए हैं। लेकिन इससे भी बेहतर दवा दर्दें शुरू होने के बाद आराम पैदा करने के लिए, आसानी देने के लिए, मैग्नीशिया फॉस और काली फॉस का कम्बिनेशन है। ये जिन मरीजों को मैंने दिया है पानी में घोलकर 15-20 टिक्कियाँ बगैर गिने, कुछ इसकी ले ली कुछ उसकी ले ली, वो घूंट घूंट पिलाएं, उसकी वजह से निस्बतन बहुत ज़्यादा सहूलत से बच्चियाँ फारग हो जाती हैं। एक दो मामलात में मुझे याद है, किसी ने गालबन जर्मनी था वहाँ से लिखा था कि दो दफ़ा हो चुकी है सीजीरियन, क्योंकि आज खुद पैदाइश ठीक नहीं होती और अब तीसरे के बाद फिर आगे ख़त्म है इम्कान। तो उनको मैंने यही दवा भेजी थी, मैंने कहा तीसरी दफ़ा ऑपरेशन ना कराएं बल्कि पहले ये कराएं। बाद में इतला मिली कि अलग फिर से बहुत सहूलत से आराम से फारग हो गए और किसी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन ऑपरेशन मैकफॉस कॉलीफॉस 6x गर्म पानी में घोल कर घूंट घूंट पिलाएं। लेकिन उससे पहले पल्स्टिला भी दिलवाता हूं मैं, पल्स्टिला बिलमूम अच्छी चीज़ है। इसमें तो पल्स्टिला में नरमी पाई जाती है। एक दफ़ा एक मरीज मेरे पास आया डॉक्टर सिंध से, रबा में पुरानी बात है, और बेहद ही शर्माया हुआ, सिर नीचे किया हुआ, और बात बात पर रोना भी आ जाता था। तो उसको मैं जानता था पहले, वो हमारी फुरकान फोर्सेस में जो बहुत बहादुर निडर लड़के थे, जो बहुत बोझ उठाकर ऊपर चलने वाले, उनमें से था। तो उसकी शोहरत थी कि बड़ा बहादुर लड़का है और बहुत वजन उठा के खतरे की जगह जाता है। उसकी ये जो हालत देखी तो मैंने कही इसको क्या हो गया है। मैंने उससे पूछा तो बहुत बेचारे ने शर्मा के डरते डरते बताया कि मुझे एक होम्योपैथ लड़ गया है। मैंने कहा होम्योपैथ की दवाई लग गया? कहता हमारे गाँव में एक नाई होम्योपैथ बन गया है। पहले अच्छा बड़ा नाई हुआ करता था, अब उसने होम्योपैथी इख्तियार कर ली है। और मैं उसके पास गया, मैंने कहा ज़रा मुझे कुछ टॉनिक दो, ताकत नहीं हुआ। उसने लाइकोपोडियम CM 100,000 की मुझे दी। कहता एक महीना मैंने मौजे मारी, फूल छलांगे मारी फिरता था कि लोगों को देखो कितना मजबूत और सेहतमंद हूँ मैं। कहता दूसरी दफ़ा उसने कहा महीने के बाद फिर आना। वो अपने 10 रुपये लेता था फी खुराक के, तो उसने 10 रुपये लेने होंगे, उसने दोबारा एक खुराक दे दी। कहता इस दफ़ा फिर थोड़ा सा कुछ मुझे लगा कि थोड़ी सी लड़ी भी है। और तीसरी दफ़ा जब ली तो एकदम क्लैप्स कर गया। कहता मुझे तो अपने साय से भी अब डर लगता है और आंख मर्द से आंख मिला के बात नहीं कर सकता। तो अगर किसी औरत में भी शर्म की कमी आ जाए तो मेरे ख्याल उसको पल्स्टिला देनी चाहिए, मतलब नहीं लाइकोपोडियम, उससे और ज़्यादा हो जाएगा। बहुत ही गई गुजरी हालत थी। मैंने उसको पल्स्टिला 30 में कहा तो थोड़ी देर के लिए बशाश हुआ, फिर उसी तरह। फिर उसको मैंने 1,000 में दी, फिर यही हाल। फिर मैंने 1,00,000 में पल्स्टिला दी और अलग फल से बिल्कुल ठीक हो गया, फिर कभी ज़रूरत नहीं पड़ी। अब पल्स्टिला मुझे याद नहीं था कि लाइकोपोडियम का कोई एंटीडोट है, मेरा ख्याल नहीं लिखा हुआ किताबों में। लेकिन चूंकि मिजाज से वाकफियत है, अगर होम्योपैथ को मिजाज से वाकफियत हो तो ये देखे बगैर कि वो किसी दवा का एंटीडोट है कि नहीं, जो अलामतें आपको दिखाई देती हैं उसके मुताबिक दवाई दें। ये मिसाल में दे रहा हूँ। तो पल्स्टिला कानों में दर्द की बिलमूम चोटी की दवा है। लेकिन अगर मिजाज में तलखी और गुस्सा बहुत पाया जाए
तो फिर कैमोमिला इसकी बजाय 30 में वो भी दें, बहुत मुफीद रहती है। और अगर नज़लाती कैफियत नुमाया हो तो फिर एलियम सीपा, मैंने आपको समझाया था कि एलियम सीपा आंखों पर नरम है, कानों पर सख्त है। आंखों में एलियम सीपा का पानी सुर्खी के बगैर, सुर्खी पैदा किए बगैर निकलता है, कानों में ये सोजिश पैदा करता है। इसलिए हर दवाई का अपना अपना मिजाज है। और यूफ्रीजिया क्या करती है? यूफ्रीजिया आँखों से भी पानी, नाक से भी पानी जारी होता है। हाँ, लेकिन और आँखों को सबसे ज्यादा ये जो है यूफ्रेजिया आँखों में सबसे ज्यादा तेजाबी मादा की वजह से सुर्खी पैदा करती है। यानी इसके पानी में जो आँख से निकलता है उसमें तेजाबियत, हम यूं कह देते हैं तेजाबियत मुरादी होती है, उसको काटता है, क्रोसिवनेस पाई जाती है। इसलिए यूफ्रेजिया की आँखें बहुत सुर्ख होती हैं। और यूफ्रेजिया की खांसी अमूमन रात के वक्त ज्यादा होती है। दिन को कम होती है, कई वर्जों कई बीमारियों में है। लेकिन इस पर मैंने गौर किए, आंखें बंद करके ये नहीं करना चाहिए कि रात को ज्यादा है तो फिर चलो यूफ्रेजिया स्टडी करो। आमतौर पर रेपर्टरी देखने का तरीके ही है, रात को एग्रेवेशन हुई तो आगे दी होंगी किताब दवाएं, इसमें यूफ्रेजिया भी आ जाएगी। बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। अगर दवा की हकीकत का गहराई से मुताल्या हो तो फिर कन्फ्यूजन नहीं पैदा होता। यूफ्रेजिया में आपने देखा है आँखों से पानी बहता है और सुर्खी पैदा करता है, दिन के वक्त ये पानी बाहर बहता रहता है और लंग्स में या ट्रेकिया वगैरह में खराश नहीं पैदा करता। रात को लेटने के बाद आंखें बंद होती हैं और आंखों से नज़ला बहना बंद हो जाता है, वो अंदर गिरता है। इसलिए इसके मरीज को सोने के एक दो घंटे के बाद शदीद खांसी उठती है और बार बार फिर उठता है नींद से। और नींद की हालत में बीमारी बढ़ने पे लैकेसिस भी याद आती है इंसान को। लैकेसिस आपने पढ़ी हुई है पहले? नहीं, जिक्र तो किया हुआ है। किस जमन में जिक्र किया था लैकेसिस का? हैं? हाँ, एक दफा हे फीवर में और दूसरी दफा एक ही पट्टी की एक दवा थी, उसके हवाले से मैंने जिक्र किया था। हाँ हाँ, ठीक है। कौन सी दवा थी? एमोनियम कार्ब। मैंने कहा था एमोनियम कार्ब की बहुत सी इलामतें सांप के काटे से मिलती हैं और इसके खून का ब्रेकडाउन उसी तरह का है जैसे सांप काटने से ऑरिफिसिस से, जोड़ों से, या जोड़ से मुराद है नाखून और जिल्द का जोड़, या म्यूकस मेम्ब्रेन का या बैरूनी जिल्द का जोड़, वहाँ से खून जारी हो जाता है। और एमोनियम काब में एक स्याह रंग का खून निकलता है। बस अंतरियों से अगर सीप करके स्याह रंग का खून निकले और जोड़ों से इस तरह निकलना शुरू हो तो ये सांप के काटे का ख्याल आता है और साथ ही एमोनियम काब का भी ख्याल आता है। एमोनियम काब सांप का एंटीडोट भी है, लेकिन हर सांप का नहीं। सांप मुख्तलिफ किस्म के हैं, ज़्यादातर इनको दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। एक वो जो आसाब पर हमला करते हैं, उनका खून के निज़ाम से कोई ताल्लुक नहीं, और एक वो जो खून के निज़ाम पर हमला करके फिर मरीज को हलाक करते हैं। जो आसाबी हमलावर सांप हैं उनके अंदर जो एक तो नर्वस ब्रेकडाउन कम्प्लीटली और दिल की वो तारें जो दिल दिमाग से पैगाम लेती हैं, दिमाग से मिली हुई, उनको बारीक बारीक रगें होती हैं जिसके ज़रिए दिमागी पैगाम दिल तक पहुंचते हैं, उन पर असर डालती है ये दवा और इससे चोकिंग पैदा होती है और नब्ज़ की
بعض دفعہ نبض میں بہت تیزی پیدا ہو جاتی ہے, بعض دفعہ بہت گر جاتی ہے. ایک سانپ ہے ناجا اور ایک سانپ ہے لیکسز, ان دو کو مقابل پر رکھ کر سمجھیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اعصابی سانپ کیسے ہوتے ہیں اور خون پر اثر کرنے والے کیسے ہوتے ہیں. خون پر اثر انداز سانپوں میں لیکسز عموماً سر فہرست شمار ہوتا ہے. اس کے ساتھ ایک اور ہے بوتھراپس, وہ بھی خون پر اثر کرنے والوں میں نمایاں ہے. اور اعصاب پر اثر کرنے والوں میں ناجا کا نام سب سے زیادہ لیا جاتا ہے اور سب سے زیادہ مشہور ہے یہ. ناجا کے مریض کو دل کی تیز دھڑکن میں بھی, ناجا کو ایسے مریض میں بھی استعمال کیا جاتا ہے جس کی دھڑکن بہت تیز ہو جائے, اور ایسے مریض میں بھی جس کی حرکت بہت گر جائے, کیونکہ یہ انٹرفیئر کرتا ہے اعصابی پیغامات سے. جو پلسز آتی ہیں نا جو دل کو ہر وقت بتاتی ہیں کہ اب دھڑکو, ان میں فرق پڑ جاتا ہے. ایک دفعہ ربوہ میں ہسپتال میں ایک مریض تھا جس کی نبض 30 پہ آ گئی تھی اور کوئی پیش نہیں جا رہی تھی کسی کی, تو اس کے رشتہ دار مجھے بلا کے لے گئے وقف جدید سے, اور ان کو میں نے ناجا دی تو پھر خدا کے فضل سے ترقی کرتے کرتے 60 تک آ گئی. حالانکہ ناجا عموماً لوگ تیز پلس میں دیتے ہیں, 120 وغیرہ ہو جائے. یہاں بھی ہمارے ایک مریض تھے انگلستان میں, احمدی مخلص نوجوان, ان کو بھی میں ناجا دی تھی, ان کی پلس 120 سے 130 تک بلکہ ہو گئی تھی اور نیچے نہیں آتی تھی ہر وقت, اس کی وجہ سے بے قراری اور رات نیند بھی نہیں آتی. جن کو نبض کی بیماری ہو, نبض کی رفتار کی تیزی کی, ان کو عموماً نیند نہیں آتی, خواہ کوئی درد نہ ہو کوئی اور تکلیف نظر نہ آئے, مگر نیند پر اثر پڑتا ہے اس کا. دو طرح سے یہ دل کی نبض کی تیزی اثر انداز ہوتی ہے. بعض معاملات میں دھڑکن ایسی ہے کہ اس کی آواز کانوں میں آتی ہے, اور جس کروٹ آپ لیتے ہیں اس کا کان میں ڈھول سے بجتے ہوئے نظر آتے ہیں, سنائی دیتے ہیں. اور بعض ایسے ہیں جن میں کانوں میں کوئی آواز نہیں آتی, مگر تیزی کی وجہ سے عجیب قسم کی آنکھ کھلتی ہے جس میں بے چینی ہے, دل چاہتا ہے نیند آ جائے مگر کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی نیند کیوں نہیں آ رہی. وہاں یہ ناجا وغیرہ کی علامتیں پائی جاتی ہیں. جہاں دھڑکن نمایاں ہو وہاں ایکونائٹ اور بیلاڈونا, جہاں دھڑکن کی آواز آتی ہو, وہ زیادہ مریض کے قریب ہیں. جہاں دل کی دھڑکن کی آواز تنگ کرتی ہو مریض انسان کو, وہاں ضروری نہیں کہ دل کی تکلیف ہے, بلکہ بسا اوقات معدے کی تکلیف ہوتی ہے. معدے میں اگر ہوا اکٹھی ہو جائے اور جس کو پنجابی میں کہتے ہیں جافا پڑنا, اردو میں کہتے ہیں تشنج, انگریزی میں اسپیزمز, یہ اسپیزموڈک کیفیت سے جو پیلورک اینڈ پہ معدے میں ہو, بعض دفعہ معدہ تن جاتا ہے ہوا سے اور ہوا نیچے کی طرف حرکت نہیں کرتی, ایسی صورت میں لیٹنے پر بہت تیز دل کے دھڑکن کی آواز آتی ہے جیسے ڈھول بج رہا ہے اندر کوئی. اور اگر یہ مرض زیادہ ہو جائے تو بعض دفعہ ایسا مریض سوتے میں جھٹکے کے ساتھ آنکھ کھول دیتا ہے, یعنی یا سونے سے پہلے ہی جھٹکا لگتا ہے اور آنکھ کھل جاتی ہے. بار بار غنودگی ہوتی ہے, بار بار دھکا سا لگ کر. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈایافرام, جو نچلے حصے کو معدے کے دل والے حصے سے الگ کرتا ہے اور سانس کو آنے جانے میں, سانس کو لانے میں ڈایافرام کا اصل دخل ہے. ڈایافرام اوپر جائے تو سانس باہر نکلتا ہے, ڈایافرام نیچے جائے تو سانس اندر کی طرف آتا ہے. تو ڈایافرام پش ہو جاتا ہے اوپر معدے کی ہوا سے,
اور بعض دفعہ وہ صرف سانس پر اثر انداز ہوتا ہے, گہرے سانس نہیں آ سکتے, چھوٹے چھوٹے سانس ہو جاتے ہیں. بعض دفعہ دل کو لگتا ہے کہ مس کر رہا ہے, اگر دل کو مس کرے تو جھٹکے کے ساتھ آنکھ کھلتی ہے, اور ایسا مریض بعض دفعہ کئی رات سو نہیں سکتا. اس لیے اس کی الگ دوائیں آپ کو یاد رکھنی چاہیے. ہر تیز نبض ایک طرح سے ٹھیک نہیں ہوگی, ایک قسم کے علاج سے ٹھیک نہیں ہوگی. اس کے نبض کے مزاج کو پہچاننا, دواؤں کے مزاج کو پہچاننا, ان کو اس مزاج سے ملانا, یہ ہے اصل ہومیوپیتھ کا کام. اس لیے مشکل کام ہے. اب ایلوپیتھی میں تو ڈاکٹر کوئی سیڈیٹیو دے دیں گے تو گھر آ کے آرام سے سو جائیں گے, چاہے مریض کا برے حال ہو جائے پیچھے, کیونکہ اصل بیماری نہیں نا پتہ لگی. سیڈیٹیو دیا یعنی مسکن دوا دے دی تو مریض سمجھے گا کہ آرام آ گیا ہے, لیکن وہ اصل وجہ دور نہیں ہوئی. اس کی وجہ سے بعض وقت اریٹیشن بڑھتے بڑھتے وہ مستقل بیماری بن جاتی ہے, ایک اور بیماری پیدا ہو جاتی ہے اس سے, اور وہاں پھر سیڈیٹیو کام نہیں دیتے, پھر اور دوائی تلاش کرنی پڑتی ہے. اس لیے اصل مرض کو دور کرنا سب سے زیادہ اہم ہے, اور علامتیں صحیح ہوں گی تو مرض دور ہوئے بغیر مریض آرام محسوس نہیں کرے گا. اچھا کہاں تک آپ بتا رہے تھے ڈاکٹر صاحب, کہاں پہنچ گئے ہم؟ اب تو کہیں سے کہیں پہنچ گئے ہیں. الومینا الومن الومن اور الومینا کے سلسلے میں میں نے کوئی خاص ایسی بات بتائی تھی جو بہت اہمیت رکھتی ہے اور روزمرہ میں ایسے مریض دکھائی دیتے ہیں کیا؟ کیا ہاں ہاں وہ تو بتائی تھی, لیکن ایک ایسی بیماری جو بہت گہری اور خطرناک بھی ہو سکتی ہے اور عام طور پر اسکروفولس چلڈرن میں وہ دکھائی دیتی ہے, اس کے تعلق میں میں نے تفصیل سے اس پر روشنی ڈالی تھی. ہاں کیا کہہ رہی ہو تم عارفہ؟ میں کیا تکلیف ایک ہومیوپیتھک میں آپ کو پڑھا رہا ہوں, ایک یہ مجھے پڑھا رہی ہیں نہیں. وہ تو ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گلینڈز کے پھولنے کی یہ اہم دوائیں ہیں, یہاں تک کہ یوٹرس میں بعض دفعہ ملٹیپل ہوتے ہیں, کیا کہتے ہیں اس کو ڈاکٹر, ہیں فائبرائڈز, ہاں ملٹیپل فائبرائڈز ہیں, ان کو اور دواؤں سے بھی میں نے دیکھا ہے بہت اچھا اثر دکھاتی ہیں, اور بعض دفعہ اتنا حیرت انگیز اثر ہوتا ہے کہ ایک مہینے کے اندر اندر وہ سکڑ جاتے ہیں یا بالکل غائب ہو جاتے ہیں. میں نے آپ کو مثال دی تھی ایک دفعہ, ہمارے میں اس وقت تھا وہاں کہیں سے دورے پر تھا, واپس آیا تو مجھے پتہ لگا ربا کی ایک خاتون ہیں, ان کو لے گئے وہاں سر گنگا رام ہاسپٹل ہوا کرتا تھا, اب فاطمہ جینا شد کہلاتا ہے, تو وہاں ایک چوٹی کی گائناکولوجسٹ خاتون تھیں, انہوں نے بتایا کہ ان کو اتنی زیادہ فائبرائڈز ہیں یوٹرس میں کہ جال بن گیا ہے, اور اتنی خطرناک حد تک بڑھ گئے ہیں اور پھیل گئے ہیں کہ فوری آپریشن ضروری ہے, اس کو بڑا آپریشن کہتے ہیں, یعنی پورا ہسٹیکٹمی کہلاتی ہے, ہسٹیکٹمی, ہاں. تو مگر ان کو خون کی اتنی کمی ہے کہ وہ انہوں نے کہا کہ میں آپریشن فوراً کر نہیں سکتی, ایک مہینہ آپ خون کی دوائیاں ان کو دیں کہ آپ کھائیں اور مہینے کے بعد آ جائیں آپریشن کے لیے, ڈیٹ دے دی, سب کچھ ٹھیک ہو گیا. مجھے پتہ چلا, میں نے ان کو فوراً دوائیں لکھوائیں اور کہا کہ آپ یہ دوائیں شروع کر دیں, اور اگلی دفعہ آپریشن سے پہلے ان کو کہنا آپ کا امتحان لے لیں, ایگزامن کر لیں کہ کیا حال ہے. اب مجھے یاد نہیں کہ ایگزیکٹ ایک مہینے کے بعد گئی تھیں یا کچھ عرصے کے بعد,
लेकिन जब गई तो डॉक्टर ने पहले तो ये इनकार ही कर दिया कि तुम वो मरीज हो. उसने कहा कोई भी असर नहीं है, एक भी गुठली मुझे दिखाई नहीं दी, तमाम कुलियतन गायब है और किसी ऑपरेशन की जरूरत नहीं. और ये वाकया है गालबन फायदा की पैदाइश के दिनों का. अब जितनी फायदा की उम्र हो गई है उतनी और उम्र उस खातून पर आई है और अभी तक वो अल्लाह के फजल से ठीक ठाक हैं. उनको फिर दोबारा ये बीमारी नहीं हुई. तो होम्योपैथिक में बहुत ही अच्छी और गहरा असर करने वाली दवाएं हैं. हमारे रावील साहब जो रूसी शायर हैं और बड़े मुखलिस अहमदी हैं, उनकी बेगम को डॉक्टर ने कहा कि फौरी तौर पर ऑपरेशन ज़रूरी है. उनके रहम में भी बड़ी ख़तरनाक किस्म की गुठलियाँ थीं. ऑपरेशन में ज़्यादा देर नहीं थी जब मुझे उन्होंने बताया, मेरा ख्याल वो 3 हफ्ते के बाद होना था. तो मैंने दवाएं शुरू करवा दी और उनसे कहा कि बेहतर है ऑपरेशन ना करवाएं, मगर वो ऑपरेशन उनकी बेगम ज़्यादा ऑपरेशन के हक में थी. ऑपरेशन कराने चली गई. डॉक्टर ने ऑपरेशन तो कर दिया मगर कहा कि इतनी छोटी हो चुकी हैं गुठलियाँ कि कोई वजह नज़र नहीं आती थी कि ऑपरेशन किया जाए. तो बड़ा जूद असर हैं दवाएँ. और जो दवाएं गुठलियों को छोटा कर लेती हैं, जो सबसे मुश्किल काम है एलोपैथिक में, इसका मतलब यह है कि वो उन जगहों पर हाथ डालती हैं जो गहरी इंसानी नफ्सियाती कैफियतों से ताल्लुक़ रखती हैं, जहां बीमारियां पनती पलती हैं, जहां बीमारियों का आगाज़ होता है. ऐसी अंदरूनी गहरी वो गहरे मुहर्रिकात जिन तक आम सतही दवाओं का असर नहीं होता, वहाँ रूहानी इलाज है जो काम दिखाता है. यानी रूह को गोया के पैगाम मिल रहा है, इन मानों में रूहानी. वो फिर आप ही आप खुद ही फैसला करती है कि क्या होना चाहिए. इसलिए ये जो दवाएं हैं इनको सत्ती नज़र से ना देखें. इसलिए मैंने आपको कहा था कि ग्लैंड्स बात तो अंदर हैं जो रहम के अंदर मुख्तलिफ शक्लें अख्तियार करते हैं. कुछ ग्लैंड्स हैं जो जहाँ दोनों तरफ गर्दन के, उसको लिम्फेटिक ग्लैंड्स कहते हैं, उन पर असरअंदाज होते हैं. और रहम में अगर कैंसर के ग्लैंड्स हों, उनका वक्त पर इलाज ना हो और रहम को दूर भी कर दिया जाए काट के, तब भी उनकी सेकेंडरीज इन ग्लैंड्स में ज़ाहिर होती हैं. और तीसरे दर्जे पर फिर वो दिमाग पर हमला करते हैं. तो इसलिए ये ग्लैंड्स की दवाओं पर आपको खूब अबूर होना चाहिए ताकि बर वक्त ऐसे मरीज़ा को, या मरीज़ बच्चे भी ऐसे होते हैं सिल के मरीज़ या जिन ख़ानदानों में सिल पाई जाए, उनमें ग्लैंड्स की बीमारियां, उनका फूलना एक आम रोज़मर्रा की बात है. कैंसर से भी फूलते हैं और सिली मादों से भी. जी, सिल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? क्या सिल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ट्यूबरक्लोसिस. हाँ. और तो दूसरी चीज़ मैं ये पूछना चाहती थी कि एल्यूमिन और एल्यूमिना के अंदर आपस में किस तरह हम करेंगे डिफरेंशिएट? आपस में बड़ा फर्क है, मैंने कई दफ़ा बताया आपको. एल्यूमिन सॉल्ट है और एल्यूमिना धात है. जिसको आप एल्यूमिनम कहती हैं उसी का नाम एल्यूमिना है. और उससे जो फटकरी बनती है एल्यूमिन से, उसको एल्यूमिन कहा जाता है. एल्यूमिना धात है, उस धात से कई किस्म के सॉल्ट्स बनते हैं. जिस तरह सोडियम एक धात है और क्लोरीन के साथ मिलकर सोडियम क्लोराइड या नमक बन जाता है, तो ये नमकियात कहलाती हैं. बस एल्यूमिना असल धात है, एल्यूमिन एल्यूमिनम और एल्यूमिन ये फटकरी यानी सॉल्ट है. एल्यूमिन धात से जितने भी सॉल्ट बनेंगे उनमें एल्यूमिन की बुनियादी सिफात का अक्स दिखाई देगा, अगर से बहुत नुमाया तौर पर नहीं, लेकिन वो बेस है जिसके ऊपर वो तस्वीर बनती है, इसलिए उसके नकूश जरूर दिखाई देते हैं. गोल्ड है और उसके भी जो भी असरात हैं वो उसकी हर दवा में नुमाया तौर पर दिखाई देते हैं. इसलिए एक और सतह से भी दवाओं का मुतालिया होना चाहिए. जितने सॉल्ट्स आपके ज़ेरे इस्तेमाल आते हैं
उनकी असल धात पर अगर आप अबूर हासिल करें, अबूर तो हो ही नहीं सकता इल्ला बिमाशा, अल्लाह चाहे जितना दे दे, वरना किसी को खवास के इल्म पर अबूर हासिल नहीं हो सकता। मैंने मुहावरतन कह दिया, अबूर यानी जिस हद तक मुमकिन हो उसको समझें और उस पर बशाशत के साथ कंट्रोल हासिल करें। एक है याददाश्त, जिसमें जोर लगाकर ये मैंने कहीं पढ़ा है, ये वहाँ था या वहाँ था, इस तरह सोचकर इस्तेखराज करना पड़ता है, चीज को खोद कर बाहर लाना पड़ता है और निकालना पड़ता है। अगर इस हालत में आपका दिमाग है तो चीज याद भी आ जाए तो ये महफूज नहीं है, क्योंकि कुछ अरसे के बाद ये उस सतह से गिरकर नीचे डूब जाएगी, फिर निकालना मुश्किल हो जाएगा। ऐसी चीजों को बार बार इतना पढ़ें और इस तरह जहन में उसको चक्कर दें कि बगैर कोशिश के आज खुद वो आपके सामने उभरे। मसलन जब मेरे सामने गुठलियों के मरीज आते हैं तो मुझे कोशिश करके जोर लगाकर दुआओं को याद नहीं करना पड़ता, क्योंकि शुरू से ही, क्योंकि पता ही ऐसी खतरनाक चीज़ है, इस पर फौरन जहन में सही दवाएं आनी चाहिए। उनको इतना पड़ा है, वो ऐसा नक्श हो गई हैं कि आज खुद उभरती हैं और इस तरह फिर भूलती भी कभी नहीं, हमेशा याद रहती हैं, पूरी तरह नक्श हो जाती हैं। तो आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि दवाओं के तीन सतह हैं, उन तीनों सतहों पर रफ्ता रफ्ता गुजर कर अमूमी वाकफियत भी हो जाएगी आपको, और फिर आखिरी सतह पर पहुँचें लाजिमन, वहाँ जाकर चोटी आएगी, वहाँ आपको करार मिलना चाहिए। तीन सतह ये हैं, पहले अमूमी वाकफियत, दवाई के मिजाज से वाकफियत, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि जब भी उस दवा की कोई अलामत आए तो आप ये पहचान लें कि इस दवा की वो अलामत थी, बल्कि उससे मिलती जुलती बीसियों दवाएं होंगी जो आपके जहन में परेशानी पैदा करेंगी और आप नहीं निकाल सकती। ये पहला दर्जा है। दूसरा दर्जा ये है कि इतना उसको पढ़ें कि आपको ये ज़रूर पता चल जाए कि ये अलामत बाकी दवाओं में भी है, लेकिन मुझे इसकी ज़रूरत है, बाकियों की नहीं, क्योंकि इस अलामत के मिजाज में एक ऐसी ख़ास बात है जो बाकी दवाओं से अलग है और इस दवा में पाई जाती है। ये एफर्ट करके अगर आप चाहें तो आपको मालूम हो सके। ये दूसरा दर्जा है जिस पर आकर आपको अभी ठहरना नहीं है, एक और चोटी बाकी है, और वो ये है कि यहाँ जब पहुँचें तो फिर बार बार इसको जहन में इस तरह घुमाएं, अपने चलते फिरते इम्तिहान लिया करें, जिस तरह वो पिस्टल शूटिंग की प्रैक्टिस सिखाने के लिए हदायत दी जाती है कि ज़रूरी नहीं कि गोलियां चलाएं हर दफ़ा। आमतौर पर जो पिस्टल शॉट्स की उस्ताद हदायत देते हैं, मैंने एक दफ़ा सीखा था किसी से, तो वो कहते हैं हर वक्त हाथों में रखो इसको, और यूं करके अचानक इधर और जहां निशाना लिया वहां हाथ ठहरा और फिर नीचे आँख करके देखो वाकईतन उस तरफ एम कर रहा था कि नहीं। तो होम्योपैथिक में भी एमिंग है, सही निशाने पे बैठेंगे तो कुछ होगा, वरना खाली फायरिंग है। और आप समझ रही हैं कि दवा दी है लेकिन दवाई नहीं होगी, वो एक मीठा ही होगा सिर्फ। इसलिए बहुत ज़रूरत है कि एक्यूरेट एमिंग की प्रैक्टिस हो, और वो मैंने आपको तरीका सिखाया है। जिन दवाओं से आपको वाकफियत हो गई है उनके मुतल्लिक बार बार जहन में उल्टा पुल्टा कर, जिस तरह गाय भैंसें जुगाली करती हैं, ज़हनी जुगाली करती रहा करें, या आप करते रहें डॉक्टर साहब, हाँ सिर्फ औरतों को नहीं मर्दों को भी मुखातिब हो रहा हूँ। ज़्यादा इस मौके पर ज़्यादातर ख़वातीन इसलिए मुखातिब हैं कि वो बीमारियाँ जिनकी बहस चली है वो अक्सर ख़वातीन में पाई जाती हैं और बहुत इससे सफ़र करती हैं, क्योंकि तौलीद के निज़ाम में सबसे अहम किरदार औरत अदा करती है, इसलिए रहम पर बोझ पड़ते हैं, वहाँ गुठलियाँ बनती हैं और वो फिर स्क्रोफुला बन जाती हैं, सिली किस्म की अमराज, फिर कैंसर बन जाती हैं। तो ये आपको दवाएँ ज़हन नशीन होने ज़रूरी हैं।
जो मैंने आपको अमोनियम कार्ब के सिलसिले में बताया था, ये वो वही गुफ्तगू है जो मैं दोबारा आपको समझाना चाहता हूँ। किसी को याद है कौन कौन सी दवाएं हैं? गुठलियों वाली, जो गुठलियां पैदा करती हैं और रहम में भी बाहर भी। हाँ, और कल परसों एक दवाई बताई थी, लेपिस एल्बम, याद है? अच्छा, एल ए पी आई एस, लेपिस एल्बम। आपने बताया था ये आमतौर पर किताबों में तो इसको छोटी पेटेंसी में कहते हैं इस्तेमाल करो, लेकिन मेरा एक तजर्बा हुआ है एक मरीजा पर, उनको पहले छोटी प्रेगनेंसी ने थोड़ा सा फ़ायदा दिया, नहीं उनको पास छोटी प्रेगनेंसी अवेलेबल नहीं थी, तो उन्होंने 30 में इस्तेमाल किया और बहुत नुमाया फ़ायदा हुआ, हैरत अंगेज। और जब छोटी प्रेगनेंसी मिल गई तो 30 छोड़ के छोटी पर आ गई, और दवा फिर मर्ज फिर वापस आ गई, फिर दोबारा 30 पर गई तो नुमाया फ़ायदा हुआ। बाज डॉक्टर ऐसे हैं, और अमूमन अंग्रेज डॉक्टरों का रुझान इस तरफ ज़्यादा है कि बहुत छोटी ताकत देते हैं। असल बात यह है कि होम्योपैथिक ईजाद हुई थी जर्मनी में, और अंग्रेज़ों और जर्मनों की काफ़ी पुरानी रकाबतें चल रही हैं, तो उनसे इन्होंने एहसान कबूल तो किया मगर इस शर्त के साथ कि हम प्रेगनेंसियाँ खुद तजवीज़ करेंगे, और एक किस्म के ईमान की कमज़ोरी का इजहार है कि बहुत ऊंची ताकत नहीं देनी, वो फिर बहुत ही कमज़ोर हो जाती है, तो छोटी छोटी नज़दीक नज़दीक की ताकतों में रहते हैं। बोरिक एंड टेफल यहीं की अंग्रेज़ों की तैयार करदा किताब है, और रेफरेंस बुक के तौर पर बहुत ही आला है, इसमें बकसरत दवाएँ हैं और फौरी रेफरेंस के लिए बहुत अच्छी, लेकिन इसकी पोटेंसियों पर एतबार न करें, इल्ला माशाल्लाह अक्सर ये छोटी पोटेंसियाँ देती है, और उसकी वजह यह है कि पूरा यकीन नहीं, हालांकि उन पोटेंसियों में बाज़ दफ़ा आप इस्तेमाल करके देखेंगे कोई फ़ायदा नहीं होगा, जब ऊंचा जाएंगी फिर फ़ायदा होगा। बाज़ दफ़ा बाज़ मरीज एक दवा इस्तेमाल करते चले आ रहे हैं मसलन 200 ताकत में, अभी मुझे कल ये परसों ही ख़त मिला एक का कि आपको मैंने लिखा था मुझे ये तकलीफ़ है, आपने एक दवा 1000 ताकत में बताई, और मैं वो दवा 200 ताकत में बड़ी देर से इस्तेमाल कर रहा था, तो मुझे तजुब हुआ, मैंने कहा फ़ायदा तो नहीं हुआ, मगर मैंने खाई और 1000 की एक दो खुराकों से मर्ज़ गायब हो गई, तो ताकतों का बड़ा फ़र्क है, और ये एक अलग इल्म है जिस पर बहुत कम हकीकत में साइंटिफिक काम हुआ है, तहकीकती काम बहुत थोड़ा हुआ है। लेकिसिस है मसलन, इसको आप छींकों की बीमारी में जो हे फीवर होता है, इसमें आप 200 दें तो कोई फ़ायदा नहीं देती ख़ास, मामूली सा कभी देती कभी नहीं देती, लेकिन 1000 ताकत में दें तो एक ही खुराक रात के वक्त दे दें, दूसरे दिन तक नुमाया असर दिखाती है, तो ये भी एक अलग मज़मून है जिसको आपको यानी सारी दुनिया के अहमदी जो होम्योपैथ बन रहे हैं पेश नज़र रखना चाहिए, और मुझे भी मुतले रखा करें, दवाओं में मुख्तलिफ पोटेंसियाँ इस्तेमाल करके देखें और गौर करें कि किस किस्म के मरीजों में, किस किस्म की बीमारियों में कौन कौन सी पोटेंसियाँ इस्तेमाल होनी चाहिए। इस सिलसिले में एक अमूमी तजर्बा तो मैंने किया है कि मैदे की तकलीफ़ों में निस्बतन छोटी पोटेंसियाँ ज़्यादा आम तौर पर और ज़्यादा कारामद होती हैं, और आसाबी तकलीफ़ों में 200 या ऊंची, और गहरी नफसियाती बीमारियों में या दिमागी तकलीफ़ों में और भी ऊंची, और कैंसर वगैरह में दरमियाने दर्जे की दवाएं बाज़ दफ़ा फ़ायदा देती हैं, मगर मैंने काफ़ी देर से इस पे तजर्बे शुरू किए हुए हैं, और ये बात अब ज़्यादा से ज़्यादा मेरे सामने आ रही है
کہ کینسر میں اونچی طاقت دینی ضروری ہے, کیونکہ کینسر بیماری کی اس کیفیت کا نام ہے جس سے آگے پھر اور کوئی بیماری نہیں ہے. یعنی جب تمام دفاع یکے بعد دیگرے جواب دے جائیں اور آخری صورت میں جو انسان کے دفاع کی طاقت ذہنی یا قوت ارادی کی کا طاقت ہے وہ ہٹ ہو جائے تو پھر کینسر بنتا ہے. اس لیے وہاں تک پیغام پہنچانے کے لیے دوا کو نہایت لطیف حالت میں استعمال کرنا ضروری ہے. مگر جگر کے کینسر میں میں نے جو ہومیوپیتھک دوائیں استعمال کی ہیں وہ 200 سے اوپر نہیں کی. اگر جگر کا کینسر ایسا ہو جس کا پینکریاز وغیرہ سے تعلق ہو یا کسی اور جگہ بیماری کی روٹ ہے اور جگر میں منتقل ہوئی ہے تو اس صورت میں وہی 200 طاقت کی دوائیں کام نہیں کر رہی ہوتی. اس لیے بہت آہستہ آہستہ ہومیوپیتھی کی سمجھ آتی ہے, کیونکہ ابھی اس کی پیدائش جمعہ جمعہ 8 دن کی پیدائش ہے, یعنی پچھلی صدی میں ایجاد ہوئی ہے اور بہت ابھی کام ہونے والے باقی ہیں. ڈیمانڈ بہت تیز شروع ہو گئی, ڈاکٹروں نے پروفیشنل حیثیت اختیار کر لی اور فیسوں میں طبعاً ایک دلچسپی ہے. اس لیے تحقیقاتی کام بہت پیچھے پڑ گیا ہے, اور جتنی تحقیقات ہنومن کے زمانے میں ہوئی تھی اس کے بعد شاذ کے طور پر آپ کو بعض ڈاکٹروں نے نئی تحقیقات یعنی ڈاکٹر دکھائی دیں گے جو نئی تحقیقات کر رہے ہیں, مگر اکثر جو ہمارے علم میں بعد میں اضافہ ہوا ہے وہ اتفاقی ہوا ہے اور پوٹینسیوں میں بھی اتفاقی ہوا ہے, ریپیٹیشنز میں بھی اتفاقی ہوا ہے. ایک مریض کو میں نے ایک دوائی تجویز کی اور میرے نزدیک اس کی پوٹینسی مثلاً 30 ہونی چاہیے تھی, اس کو نہیں ملی, اس نے 1000 استعمال کر لی اور جو فائدہ ہوا وہ اتنا نمایاں تھا کہ میں نے پھر 30 چھوڑ کر جب 1000 شروع کرائی تو وہ زیادہ بہتر نکلی. ایک مریض کو اونچی طاقت لکھوائی, اس نے چھوٹی استعمال کر لی یا الگ الگ تاکید کی تھی کہ دونوں دوائیں ملانی نہیں الگ الگ کرنی ہیں, مگر بعض دفعہ سلیم صاحب بھی کمال دکھا دیتے ہیں اپنے, وہ بات سمجھ سن کے بظاہر سمجھ آ رہی ہوتی ہے لکھتے کچھ اور ہیں. تو ایسے بعض دفعہ تو ان بیچاروں کی جو حالت ہے اللہ معاف کرے سلیم کو, لیکن بعض دفعہ اس کا فائدہ بھی بڑا پہنچ جاتا ہے. اب ایک ایسی چیز تھی جو میرے ذہن کے کسی گوشے میں بھی نہیں آ سکتی تھی کہ سلفر کو سرائنوں کے ساتھ ملا کر استعمال کروں. سلفر کی علامتوں میں یعنی جلدی اور گلینڈز کی بیماریوں میں سلفر چوٹی کی دوا ہے, اس کی علامتوں میں ایسا مریض ہے جس کے ہاتھ پاؤں جلتے ہیں, اس کی سر کی چوٹی جلتی ہے اور وہ اینگولر سا مریض ہوتا ہے جس کی ہڈیاں کونے نوکے نکلے ہوئے ہوں, اور اکثر اس کو پائلز کی بھی شکایات ہوں گی, یعنی خون کے اندر گرمی اور جوش پایا جاتا ہے اور اسی جوش کی وجہ سے ہاتھ پاؤں جلتے ہیں. اور سرائنم اس کا برعکس ہے, سرائنم میں ہاتھ پاؤں بالکل ٹھنڈے ہوتے ہیں. اب یہی کب پرسوں ایک نوجوان آیا ملاقات پر, اس کے ہاتھ پاؤں بالکل ٹھنڈے رہتے تھے, اس کو میں ایک دو دفعہ اور دوائیوں میں اور بیماریوں کے لیے دوائیں دیں اور پورا کام نہیں کر رہی تھیں. تو میں نے اس کو سرائنم 1000 میں دلوائی اور میں نے کہا مجھے پھر بتانا کہ کیا اثر پڑا, تو کل رپورٹ دینے آیا ہوا تھا کہ سرائنم کھانے کے بعد گھر پہنچتے ہاتھ پاؤں یوں گرم ہوئے ہیں جس طرح اندر سے گرمی پھوٹ پھوٹ کر نکل رہی ہو, اور وہ جو ہر وقت ٹھٹھرنا اور کمزوری تھی وہ ختم. تو یہی میں نے قادیان میں اپنے بچوں گھر کے بچوں پر بھی استعمال کر کے دیکھی تھی, زیادہ سردی میں ہاتھ پاؤں ٹھنڈے جواب دے رہے ہیں, باہر نکلا نہیں جاتا, سرائنم 1000 کی ایک خوراک ان کو فوراً گرم کر دیتی ہے. مگر اس کی مخصوص علامتیں ہیں, ان کو مد نظر رکھ کے دوائی دینی ہوتی ہے. اس کو اور سلفر کو اکٹھا کرنے کا میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا, اور اکٹھا ہو تو کیا اثر دکھائیں گی. یہ اس طرح ہی ہے کہ آپ تیز گرم چائے میں آئس کریم گھول کے پئیں,
اس قسم کی بات ہے نا بظاہر. مگر ایک مریضہ کو سلیم صاحب نے لکھ دیا نسخہ, انہوں نے مجھے بتایا لکھ کے. ہوا یہ تھا کہ وہ برس میں عموماً میں سورائنم اور سلفر اور آرسنک سلف لیوم استعمال کرتا ہوں. آرسنک سلف لیوم برس کی چوٹی کی دواؤں میں شمار کی جاتی ہے. 30 طاقت میں میں دیتا ہوں, اور ابھی میں اس بات میں پچھتا رہا ہوں کہ پہلے میں نے کیوں اس کے اور تجربے نہیں کیے, اونچی طاقت میں دیکھی کو نہیں دیکھا, مگر بس روٹین پہ چونکہ کتابوں نے 30 ہی لکھا تھا, ابھی تک 30 ہی چلا رہا ہوں. جب وہ اکیلی کافی نہیں ہوتی تو پھر سلفر دیا کرتا تھا, اس سے بعض دفعہ فائدہ ہو جاتا تھا بعض دفعہ نہیں, سورائنم سے بھی یہی ہوتا تھا. پھر میں نے ان کو آپس میں رد عدل بدل کر دینا شروع کیا اور کسی حد تک فائدہ محسوس ہوا. ایک مریض نے مجھے لکھا کہ مجھے تو کوئی آرسنک وغیرہ دیا تھا اور آرسنک کے ساتھ ایک اور دوا ہے, وہ مجھے نام میں بھی یاد آ جائے گا تو بتاؤں گا, وہ بھی ملا کے دیکھی. اس کو میں نے کہا کہ انہیں لکھوایا کہ آپ سلفر 1000 اور سورائنم 1000 ہفتے ہفتے کے بعد عدل بدل کر استعمال کریں. ان کو پیغام یہ ملا کہ دونوں ملا کر استعمال کریں, اور 2-3 دن ہوئے ہیں اتنی خوشی کی چٹھی آئی ہے, کہتے ہیں وہ برس جو کسی دوا کو خاطر میں نہیں لاتی تھی, کہ جب سے میں نے آپ کی ہدایت کے مطابق میری ہدایت تھی گئی ملا کر استعمال کرنے شروع کی ہیں, زمین آسمان کا فرق پڑ گیا ہے. اب سارے جسم پر کہیں کہیں کوئی داغ رہ گیا ہے, اور وہ بھی تبدیل ہو رہا ہے, جو سیاہ داغ تھے وہ پھیل پھیل کے وہ ملتے جا رہے تھے, اب سفیدی کے داغ شاذ کے طور پر رہ گئے ہیں. تو اس پر مجھے اب اس کا بھی شوق ہو گیا کہ جو ناممکن دوائیں ان کو ملا کر بھی دیکھنا چاہیے کبھی کبھی, اور اب یہ بھی شروع کیا ہے. ہاں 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 جی دونوں, دو ایک اور دوائی تھی, وہ کیا تھی, لائک کیا ہائیڈروکوٹائل, اچھا وہ ہے ساتھ, اس کے ساتھ ہائیڈروکوٹائل ہے, اچھا لیکن اس سے بھی فرق پڑنا شروع ہو گیا, وہ 30 میں ہے. یہ میں بتا رہا ہوں, یہ دو دوائیں میں نے استعمال کی ہیں. پہلے آرسنک سلف لیوم اکیلی دیا کرتا تھا, اور بعض مریضوں کو فائدہ ہوتا تھا اور بعضوں کو نہیں, کم پرسنٹیج کو فائدہ ہوتا تھا, میرا خیال ہے 10-12% سے زیادہ فائدہ نہیں اٹھاتے تھے. یہ ہوتا تھا تو تھوڑا سا فائدہ ہو کر رک جایا کرتا تھا. ان کی مدد کرتا تھا میں سلفر سے اور کبھی سورائنم سے, اور اس کے بعض دفعہ اچھے نتائج ظاہر ہوئے. پھر بعد میں ایک دوا میرے سامنے آئی جو کوڑ کی چوٹی کی دوا ہے, اور اس کا نام ہے ہائیڈروکوٹائل. یہ 30 طاقت میں بھی دی جاتی ہے اور 200 طاقت میں بھی, اور چونکہ ہومیوپیتھک طرز فکر میں یہ بات داخل ہے کہ اگر کوئی بیماری ایسی ہو جو ضدی اور دیر پا ہو جیسے برس ہے, تو بعض دفعہ بہت ہی گہری بیماری کوئی اور خون میں پائی جاتی ہے, جب تک اس کا علاج نہ ہو جائے وہ دوسری ضدی بیماری بھی جگہ نہیں وقت یعنی دوائی کو رسپونڈ نہیں کرتی, اس کو قبول نہیں کرتی. اس خیال سے میں نے ہائیڈروکوٹائل کو آرسنک سلف لیوم کے ساتھ ملا کر دینا شروع کیا, اور جن مریضوں نے پہلے کہا تھا کہ فائدہ نہیں ہو رہا ان کو فائدہ شروع ہو گیا. تو یہ بھی استعمال کر کے دیکھنی چاہیے, اور ان کی پوٹینسی بھی بڑھانی چاہیے دونوں کی, 200-1000 وغیرہ دیکھا جائے کہ کیا کیا اثر دکھاتی ہیں. اب آپ یہ نیا تجربہ اس پہ کریں, آپ کا بھانجا یا بھتیجا ہے, ہاں اس کو سورائنم اور سلفر 1000 میں ملا کے دے دیں, پھر جس کا کہتے ہیں نا اللہ بیلی, دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہی ہوتا ہے ہمیشہ, بیچ میں ایک اسپاٹ بنتا ہے اور پھر وہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے, اور اگر دوا نشانے پر ہو اور صحیح پوٹینسی ہو تو حیرت انگیز ہوتا ہے, اصل ناقابل یقین. ایک سیالکوٹ کے میادی
نانوں کے مریض تھے, بہت پرانی بات ہے. ان کو اس تیزی سے برس پھیلی تھی کہ جب میں پہلی دفعہ ان کو ملا تھا کوئی اثر نہیں تھا, اب جو دیکھا تو ڈر لگتا تھا. یعنی اس سے نہ صرف یہ کہ برس تھی بلکہ برس میں جو سرخی اور وائلنس پائی جاتی ہے نا وہ بڑی نمایاں تھی. اور ایسی اس نے یعنی ایسا ڈیزائن بنایا ہوا تھا جیسے ڈرانے کے لیے لوگ بناتے ہیں ڈیزائن, یہاں کالک آ گئی اور یہاں کالک آ گئی, باقی جگہ سفیدی آ گئی, خوفناک منظر تھا. اور ان کو مسافوں کا بڑا شوق تھا اور ربا والے ان کو دیکھ کے گھبراتے تھے کہ ابھی آیا اور مسافہ شروع ہو گیا, تو ہاتھ بھی اسی طرح بیچاروں کے. تو ویسے لگنے والی بیماری نہیں ہے, میں اپنے طور پر نہیں بتا رہا, لوگ مجھے میرے بھائی نے کہا تھا کہ وہ تو بڑے خطرناک جان نکل جاتی ہے دیکھ کے اور وہ فوراً مسافے کے لیے ہاتھ بڑھا دیتے ہیں. ان کو میں نے عام دواؤں سے ہٹ کر ایک دوا دی, کیونکہ جب میں نے غور کیا تو اس میں مرک سول کی علامتیں پائی جاتی تھیں, مرکیوریس سول, وہ میں نے اونچی طاقت میں دے دی. مجھے یاد نہیں کہ 10,000 میں دی تھی یا لاکھ میں, اور ایک مہینے کے اندر اندر ساری برس کھائے. اور شاذ کے طور پر کوئی داغ رہ گیا ہو بالکل نارمل, ابھی بھی وہ شاید سن رہے ہوں وہاں بیٹھے دیکھ رہے ہوں ٹیلی ویژن, تو اب بتائیں کیا حال ہے ان کا. تو اس طرح یہ جو میں بتا رہا ہوں ساری دنیا میں مریض پھیلنے میں گواہ ہیں, اللہ کے فضل سے بڑا نمایاں فائدہ ہوتا ہے, مگر ہے مشکل کام, بہت گہرے مطالعے کی ضرورت ہے, اس کی پہچان, دواؤں کی پہچان, مرضوں کی پہچان, بر وقت ان کو ملانا, تعارف کہ اس کا اس سے تعلق ہوگا. کیا کس کے لیے؟ مرک سال سل کے لیے بھی دی تھی. ہاں عام طور پر سل میں استعمال نہیں ہوتی, مگر وہ جو مریضہ تھی جس کی چھاتی میں سوراخ ہو گئے تھے, اور مجھے یاد ہے منور نے بھی اس کا ایکس رے وغیرہ کروا کے دیکھے تھے, اور ایلوپیتھ ہمارے اپنے ایم ڈی ڈاکٹر نے بھی, اور مجھے انہوں نے بتایا تھا کہ اس کی حالت قابل اصلاح نہیں رہی, کیونکہ کیویٹیز ہوتی ہیں نا پیدا لنگز میں, اس کو مرض کھا جاتا ہے لنگز کے ٹکڑے اور وہاں خلا پیدا ہو جاتے ہیں. اب عام طور پر ایلوپیتھک سائنس میں اس بات کا مشاہدہ نہیں کیا گیا کہ یہ کیویٹیز بھر جائیں اور سمجھتے ہیں بس ختم ہے یہ مریض, اس کا علاج نہیں ہے. اس کی علامتیں کچھ, میں ہمیشہ دوائیں, بعض مختلف دوائیں اس وقت سوچتا ہوں جب ایک مریض آتا ہے جو بتاتا ہے کہ میں نے ایلوپیتھک بھی علاج بہت کرایا ہے, ہومیوپیتھک بھی کرایا ہے. تو ہومیوپیتھ تو ہمارے وہاں بتاتے نہیں دواؤں کے نام, اس لیے مجھے کوئی اور سوچنی پڑتی ہے, کیونکہ پتہ ہے روزمرہ کی دوائیں تو ہر ہومیوپیتھ دے ہی دیتا ہے. اگر روزمرہ کی دواؤں کے قبضے میں یہ مریض ہوتا تو وہ اچھا ہو چکا ہوتا اب تک. اس لیے پھر مزید گہری تحقیق سے مطالعہ کرنا پڑتا ہے. وہ جب علامتیں بتاتا ہے تو یاد بعض باتیں وہ خود دوائی کی طرف اشارہ کرتی ہیں. بہرحال یہ ایک مریضہ تھی جو جس کو میں نے مرک سول 1,000 میں اور کالی کاپ 30 میں دی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے چند مہینے کے استعمال کے بعد جب اس نے ایکس رے کروایا تو ڈاکٹروں نے کہا کہ تمہاری کیویٹیز ہیں ہی نہیں. اس نے کہا یہ میرے ایکس ریز ہیں. اس نے کہا یہ کسی اور کے ہوں گے, ہم نہیں مانتے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ پھر ربا لے کے آئی ہسپتال میں, ہمارے دکھائے گئے وہ مول نے, بالکل ٹھیک بات تھی, بھر چکے تھے زخم. تو روٹین میں بعض دفعہ فائدہ نہیں ہوتا, اس لیے آنکھیں کھول کر دیکھنا پڑتا ہے. بعض مریض ایسے ہیں جن پر بعض غلط دوائیں پردے ڈال دیتی ہیں, یہ بھی ایک بڑی مشکل ہے. ایک آدمی نے غلط سلط علاج کیا ہے اور اس کے نتیجے میں بیماری بھی بگڑ گئی اور دوائیں پہچانی نہیں جاتی پھر. تو ایسی صورت میں شروع سے بات کرنی پڑتی ہے, کس طرح شروع ہوئی تھی بیماری, کیا ہوا تھا, اور وہ اگر وقت ہو آپ کے پاس توجہ سے سنیں تو اس کی ہسٹری میں کوئی نہ کوئی بات ایسی سمجھ آ جائے گی کہ پتہ چلے گا کہ یہ اصل فلاں بیماری سے, دوا سے تعلق تھا اور یہ علامتیں بعد میں بنی ہیں. وہ جس طرح ہمارے ایک ایتھلیٹ تھے جو ایئر فورس میں
اب جن سالوں میں وہ دوڑ میں شامل ہوا کرتے تھے وہ نمبر ایک تھے سال فیصلہ باد کے تھے آپ جانتے ہیں نا لطیف صاحب جانتے تھے نا ہم کو آپ بہت اچھا مضبوط جسم خوبصورت قد اور مسکولر باڈی اور میرے پاس آئے اور مجھے کہتے کہ میں دو قدم بھی اگر اٹھاؤں تو مجھے لگتا ہے میرا دل فیل ہو جائے گا اور جسم بالکل ٹھیک ٹھاک تھا میں نے کہا آپ کو ہوا کیا ہے کہتے مجھے کوئی بیمار تکلیف ہو گئی تھی اس کی لنگس کی یا کوئی نزلہ وغیرہ کوئی ایسی بیماری تھی جس کے لیے اینٹی بایوٹک دی گئی ایئر فورس کے ہاسپٹل میں داخل ہوئے وہاں کے بیسٹ ایتھلیٹ اور انہوں نے ایک دو ہفتے ان کو اینٹی بایوٹکس پہ رکھا ہاں ناسور ایک ظاہر تھا ان کے پنجے پر انگلیوں سے ذرا پہلے پاؤں پر اوپر ایک گہرا ناسور تھا جو قابو نہیں آ رہا تھا اس پر ان کو ہاسپٹل میں داخل کر کے تقریباً 6 ہفتے بڑی سخت اینٹی بایوٹکس دی گئیں اس کے نتیجے میں وہ ناسور ٹھیک ہو گیا اور ان کو نفسیاتی بیماری ہو گئی اور پھر یہ کئی ہسپتالوں میں گئے چوٹی کے ڈاکٹروں نے معائنہ کیا لیکن ان کے پھر ان کے بس کی بات نہیں تھی بے انتہا خوف زدہ کہتے تھے کہ میں ایک قدم زور سے اٹھاؤں ایک دم تو لگتا دل گیا ان کو میں نے وہ دوا دی جو سلفر مجھے یاد ہے کیونکہ اینٹی بایوٹکس کا عموماً علاج سلفر ہے سلفر دی اور اس وقت تک انہوں نے مجھے ناسور کی بات نہیں بتائی تھی یہ بتایا تھا کہ کسی وجہ سے مجھے اینٹی بایوٹکس دی گئی تھی میرے علم میں نہیں تھا کہ ناسور ان کو ہوا تھا وہاں ان کو میں نے سلفر اونچی طاقت میں اور ایک دو اور دوائیں ساتھ بتائیں کہ اس کو آپ استعمال کریں اور تقریباً ایک دو مہینے کے بعد وہ دوبارہ آئے اور بہت خوش انہوں نے کہا اللہ کے فضل کے ساتھ اب میں آپ کو دوڑ کے دکھاتا ہوں ہمارے گھر کا سین چھوٹا سا تھا لیکن کوئی 80 فٹ وہ ایک دم بجلی کی طرح کوندے ہیں اس دیوار کو ہاتھ لگایا واپس آئے کہ دیکھ لو میں دوڑ رہا ہوں کہتے ہیں مگر ایک تکلیف ہو گئی آپ کی دوائی سے میرے پاؤں میں ناسور نکلا ہے اور اسی کا علاج ہوا تھا اب دیکھیں یہ ایلوپیتھک میں کوئی اگر یہ کوئی ڈاکٹر سنے جس کو ذاتی تجربہ نہ ہو یا ایسا آدمی نہ بتائے جس پر اعتبار ہو تو کہے گا یوں وہم کی باتیں یہ فضول باتیں ہیں اس کا کیا تعلق ناسور کا اور پھر اینٹی بایوٹک کا جگر پر اثر وغیرہ وغیرہ مگر بالکل ٹھیک بات تھی میں نے اس کے بعد اس کو آرسنک آیوڈائڈ دیا یا کالی آیوڈائڈ دونوں مجھے یاد نہیں غالباً پوٹیشیم آیوڈائڈ دیا تھا اور وہ ناسور وہیں موقع پر ٹھیک ہو گیا اور اس کے بعد وہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ٹھاک ہیں ان کے کارخانہ بھی تھا بڑا اچھا ایک چل رہا تھا کیا حال ہے وہ امریکہ چلے گئے تھے اس کے بعد امریکہ چلے گئے تھے فیکٹری ویکٹری بھیج دی تھی آج کل امریکہ ہی ہوتے ہیں تو یہ ہے ہومیوپیتھک طریقے علاج آپ کو روزمرہ ہر وقت ہر مریض سے اتنا ہر مریض کے ساتھ اتنا زیادہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے جو دوائیں آپ کے ذہن میں نقش ہوں گی وہ عموماً روزمرہ کے مریض آپ کے سامنے فوراً بازیں کھولتی چلی جائیں گی کہ یہ اس کا مریض ہے جی برس میں اس وقت درد ہوتا ہے جب کہ جلد کمزور ہونے کی وجہ سے دھوپ میں ایکسپوئر سے چھالے پڑ جاتے ہیں اور ریڈیشن کے خلاف دفاع نہیں رہتا جسم میں اس لیے ایسے مریضوں کو بعض دفعہ وہ بھی ہو جاتا ہے ایکزیما یا خارش کی تکلیف اس کی وجہ سے زخم بنتے ہیں اور پھر تکلیف ہوتی ہے مگر فی ذات ہی برس میں کسی قسم کے ایکزیما وغیرہ کی علامتیں نہیں پائی جاتی کیونکہ اس کا تعلق اس سے ہے کلاہ گردہ سے کلاہ گردہ اس کو ایڈرینل کارٹیکس کہتے ہیں کیوں ڈاکٹر صاحب ایڈرینل سپر ایڈرینل کارٹیکس اور ایڈرینل کارٹیکس دو چیزیں دونوں ہاں دونوں کہلاتے ہیں گردے کے اوپر ایک کلاہ کا جس طرح کلہ ہوتا ہے نا اس طرح اس کے اوپر ایک چیز بنی ہوتی ہے اس میں انسان کی پگمنٹیشن کنٹرول ہوتی ہیں
اور وہیں کارخانہ ہے سارا انسان کے جسم میں جو رنگ ہیں جو بھی خدا نے قدرتی رنگ دیا ہے اس کے متعلق اس وہاں ہدایت موجود ہے کہ اس رنگ اس کا کالا رنگ ہے اس کا سفید رنگ ہے اس کا گندمی رنگ ہے اس کو مینٹین کرو اس میں جب بگاڑ پیدا ہو جائے تو پھر وہ پگمنٹیشنز وغیرہ شروع ہو جاتی ہیں انڈیو ان نیسیسری وہ بگڑتا ہے تو اس کے ساتھ ہی پھٹ جاتی ہے وہ پگمنٹ پھٹنے لگتی ہے کہیں زیادہ سیاہ کہیں بالکل خالی ہو گئی اس کا نام برس ہے اس لیے اپنی ذات میں نہ یہ لگنے والی بیماری ہے نہ اس سے کوئی موقع پر معروف جگہ پہ کوئی تکلیف ظاہر ہوتی ہے اس کے نتیجے میں پھر اور بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں ٹھیک ہے ایک دو منٹ اچھا ٹھیک ہے تو اس لیے میں بتا رہا ہوں اس کی مثال مجھے نہیں اس کا پتہ تھا پہلے بالکل کہ ایڈرینل کارٹیکس سے اس کا کوئی تعلق ہے ایک مریضہ کو جلدی تکلیف تھی اسی قسم کی اور ایکیوٹ بڑی سخت تکلیف ظاہر ہوئی اس کو میں نے اس کا علاج کیا تو ٹھیک ہونے کے بعد اس نے مجھے بتایا کہ میرے یہاں بڑی سخت درد شروع ہو گئی ہے گردے کے اوپر تو میں نے کہا یہ میری دوائی سے تو نہیں ہو سکتی اس نے کہا ہوئی اس کے بعد ہی ہے اور پھر اس نے بتایا کہ مجھے پہلے یہاں ہوئی تھی پھر یہاں تکلیف ہوئی تھی جلد کی اب آپ نے جو دوا دی ہے جلد ٹھیک ہوئی ہے اور گلاہ گردہ پہ درد شروع ہو گئی ہے پھر میں نے جب مطالعہ کیا برس کے متعلق کہ کیوں ہوتی ہے تو پھر پتہ چلا کہ اس کا گلاہ گردہ سے تعلق ہے تو اس کو کوئی انفیکشن ہوئی تھی وہاں مستقل برس کی بیماری نہیں تھی اور اس سے وہاں درد شروع ہوئی جب اس کا صحیح علاج ہوا تو پہلے تو سطح سے بیماری واپس وہاں پہنچی ہے اصل جگہ اور وہاں علاج ہوا تو ٹھیک ہو گئی پھر اس کے بعد دوبارہ تکلیف نہیں ہوئی تو اس طریقے پر آپ ہومیوپیتھک کو اس کی حقیقت پہچان کر اپنے ذہن میں اپنے دماغ اپنے پہ نقش کریں اور مریض جب دکھائی دیں گے تو پھر آپ کو یہ مشکل نہیں ہوگا پہچاننا کہ یہ وہ مریض ہے جو میرے دماغ میں اس نام سے پہچانا جاتا ہے باقی انشاءاللہ کل پھر کیوں وقت ہو گیا نا ایک سوال سے دور ہو سکتے ہیں کیا اگزیما کے داغ بھی اسی دوائی سے دور ہو سکتے ہیں اگزیما کے داغ کون سے ہوتے ہیں جو جسم پہ جو خارش وغیرہ شروع ہو جاتی ہے اور داغ بن جاتا ہے نہیں اگزیما جب ٹھیک ہوگا جس دوا سے ٹھیک ہوگا اسی سے داغ بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں آپ فرمائیں برس کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں کس کو برس برس کو لیوکوڈرما لیوکوڈرم کہتے ہیں جلد کو اور لیوکو کیا کہلاتا وائٹ اچھا تو لیوکیمیا کا وائٹ سے کیا تعلق ہے وہ خون کم ہو جاتا ہے وائٹ بلڈ سیل رائٹ لیوک کہتے ہیں وائٹ کو اور ڈرما جلد کو تو جلد کا سفید ہو جانا ہماری ایک عزیزہ ہیں تو انہیں سر میں بڑی شدید درد ہوئی تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی وینز بلاک ہو گئی تو انہوں نے کوئی ڈاکٹر صاحب تو جانتے ہوں گے کوئی سٹیرائڈ دوائی دی کیا چیز سٹیرائڈ ڈاکٹر صاحب بتائیں دماغ میں سر درد شروع سر میں درد شروع ہوئی اور ڈاکٹر نے تشخیص کیا کہ کچھ بلاکیٹ ہوا ہے اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اسٹیرائڈ ہاں ہاں کر رہی ہوں ٹھیک ہے شدید شوگر ہو گئی اچھا اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ وہ روز انسولین کا انجیکشن لے رہی ہے اسٹیرائڈ کے نتیجے میں پہلے بالکل نہیں تھی جی پروگرام سن رہی ہیں وہ تو کتنی عمر ہے ان کی کوئی ہوگی اگر وہ نہیں بتانا چاہتی تھی نہ بتائیں ایسی بات نہیں میں بھی 55 سال کی عمر ہوگی ان کی تو وہ کہہ رہی تھی کہ اگر آپ حضور آپ بتا دیں کوئی اس کے متعلق دوائی تو وہ پروگرام تو پہلے تو نقشوامی کا کھائیں اسٹیرائڈ کا اثر دور کرنے کے لیے عمومی اینٹی ڈوٹ جو ہے وہ عام دواؤں میں عام زہروں وغیرہ کا نقشوامی کا بہت اچھا ہے نقشوامی کا کے بعد جو علامتیں ظاہر ہوں گی وہ بتائیں پھر میں انشاءاللہ علاج کروں گا ٹھیک ہے اچھا السلام علیکم خدا حافظ